बेहतरीन बंदा था। मज़ा तो तब है ना कि अल्लाह बंदे को कह दे कि ये बंदा बेहतरीन, बंदा अपनी नज़रों में अपने आप को बेहतरीन समझता रहे, कहता रहे, डंडोरे पीटता रहे कि मैं बड़ा बेहतरीन हूँ, और अल्लाह की बारगाह में उसकी कोई कदर व कीमत ही ना हो, तो ये अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनने से तो कुछ नहीं बनता है। डियर ऑडियंस, अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के पैगंबर हैं और आप हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। आपकी वालिदा माजिदा का तल्लुक़ हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का तज़किरा कुरान मजीद की 4 सूरतों में आया है। सूरह नसा और अल-इनाम के अंदर तो दीगर अंबिया के साथ महज आपका नाम जिक्र किया गया है, जबकि सूरह अल-अंबिया और सूरह सवाद के अंदर आपका जो वाक़या है उसको इजमाली तौर पर बयान किया गया है। कुरान मजीद, अहादीस मुबारका और दीगर रवायात से जो कुछ हमें मालूम होता है उसके मुताबिक एक वक़्त था जब अल्लाह ताला ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अपनी तमाम नेमतों से नवाजा हुआ था। उनके पास औलाद भी थी, बेटे थे, बेटियां थीं, इसके अलावा मालो दौलत की भी फरावानी थी, इसके अलावा खेती बाड़ी भी थी, ज़मीन थी, मवेशी थे। अला हाज़ल क़ियास, अल्लाह ताला ने तकरीबन अपनी सब नेमतों से आपको नवाजा हुआ था। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के एक मुखलस और सच्चे बंदे की तरह सरापाए शुक्र बने हुए थे और दिन रात अल्लाह की नेमतों का शुक्र करते थे। उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चाहा कि ज़माने वालों को एक दूसरा रंग भी दिखाया जाए कि ये तो आसानी है, फरावानी है, आसाइश के अंदर जब एक बंदा मोमन अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा है, ज़रा छीन कर भी दुनिया वालों को बताया जाए कि एक सच्चा बंदा मोमन जब उससे छिन जाता है, उस पर परेशानी, तकलीफ़, मुसीबत, टेंशन आती है, तो उस वक़्त उसका तर्ज़ अमल क्या होता है। चुनांचे हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से 1 बाय 1 करके मुख्तलिफ़ असबाब के तहत सब कुछ छीन लिया जाता है। मकान की छत गिरती है, सारी औलाद मर जाती है। इसी तरह फिर आगे चलकर मवेशी और ज़मीन, हर चीज़ आहिस्ता आहिस्ता 1 बाय 1 करके ख़त्म होती चली जाती है। सब कुछ लुट जाता है और दोस्त अहबाब तक भी साथ छोड़ जाते हैं, सिवाय आपकी एक रफ़ीका हयात के, आपकी बीवी के। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को जैसे जैसे पता चलता है फ़लाँ नुकसान हो गया, फ़लाँ नुकसान हो गया, आप उसी वक़्त अल्लाह की बारगाह में सजदे में गिरते हैं और फरमाते हैं कि ठीक है, अल्लाह ताला ने दिया था और अल्लाह ताला ने ले लिया है। तो इस हाल के अंदर भी वो सरापाए सब्र बने हुए हैं, सरापाए शुक्र बने हुए हैं। चुनाचे इस पर मुस्तज़ाद ये कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को एक बीमारी आ जाती है, उस बीमारी के नतीजे में भी शदीद तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। कुरान मजीद ने उस बीमारी का नाम नहीं लिया, हदीस मुबारक में भी नहीं आया। इसराइली रवायात की बना पर हमारे मुफस्सरीन ने बाद ने कहा कि जी वो बीमारी बड़ी शदीद किस्म की थी, जिस्म में कीड़े पड़ गए थे खुदा ना खास्ता, या फिर बाद ने कहा जी कोड़ था, कोई जज़ाम था। लेकिन दूसरे मुहक्किकीन इसको सख्ती से रद्द करते हैं। वो कहते हैं किसी नबी को अल्लाह ताला कोई ऐसी बीमारी नहीं लगाता है जो काबिल नफ़रत हो, कि दूसरे लोगों के दिलों के अंदर उससे उसके हवाले से नफ़रत और हकारत पैदा हो। अलबत्ता इतना है कि वो कोई जल्दी बीमारी थी, कोई आबले से जिस्म पर निकल आए थे, जिनके नतीजे में शदीद तकलीफ़ होती थी और काफ़ी अरसा तक ये बीमारी चलती रही। इस हाल के अंदर भी हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम सरापाए सब्र बने रहे और सरापाए शुक्र बने रहे। कुरान मजीद ने इस वाक़या को मैंने बताया 2 सूरतों के अंदर ज़िक्र किया, एक अंबिया के अंदर, एक सवाद के अंदर। अंबिया के अंदर कुरान ने कहा व अय्यूबा इज़ नादा रब्बाहू अन्नी मस्सानी दुर्र व अंता अरहमुर राहिमीन। जब अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अपने रब को पुकारा कि बारी ताला मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुंची है, मुद्दतों ये तकलीफ़ बर्दाश्त करने के बाद अल्लाह की बारगाह में हाथ उठते हैं और अल्लाह को सिर्फ इतना बताते हैं, अल्लाह से इतना गोश गुजार करते हैं, और वो भी एक बंदगी का तकाजा है। अल्लाह खुद कहता है अपने बंदों से मुझसे दुआ मांगो। ये कोई दुआ मांगना कोई तवक्कल के मुनाफी नहीं है। लेकिन वहाँ पर भी क्या होता है, अन्नी मस्सानी अद्दुर, सिर्फ अल्लाह से इतनी बात करते हैं कि बारी ताला मुझे तकलीफ़ पहुँची है, वह अंता अरहमुर राहिमीन। आगे ये भी नहीं कह रहे हैं कि मुझे सेहत दे दे। ज़ाहिर है वो इशारतन बात एक कर दी, तो उसके अंदर नतीजा पीछे तो यही थी ना एक सोच कि बारी ताला सेहत दे, लेकिन अल्लाह ताला से ये भी मांग नहीं रहे हैं, सिर्फ इतना बता रहे हैं कि बारी ताला मुझे तकलीफ़ पहुंची है और तू सब रहम करने वालों से बढ़कर रहम करने वाला। कुरान कहता फस्तजबना लहू,
ہم نے اس کی دعا کو سن لیا، فکشفنا ما بہ من ضر، اور جو ان کو تکلیف تھی ہم نے اس کو رفع کر دیا، وآتیناہ اہلہ ومثلہم معہم، اور ہم نے ان کے اہل و عیال، ان کا مال و دولت سب کچھ واپس لٹا دیا، ومثلہم معہم، اور اس کے ساتھ اتنا ہی اور لٹا دیا، یعنی ہر چیز کو ہم نے ڈبل کر دیا۔ اور فرمایا کہ رحمت من عندنا، یہ ہماری طرف سے رحمت تھی، وذکرا للعابدین، اور قیامت تک کے لیے ہمارے عبادت گزار اور نیک بندوں کے لیے اس میں نصیحت ہے، یاد دہانی ہے کہ اگر ہم ایوب علیہ السلام کے ساتھ ایسے کر سکتے ہیں تو ان کے ساتھ بھی ایسے کر سکتے ہیں۔ اسی طرح پھر سورہ سعد کے اندر بھی ذکر آیا، فرمایا وَاذْكُرْ عَبْدَنَا ایوب، ہمارے بندے ایوب علیہ السلام کا بھی ذکر اس قرآن کے اندر میرے حبیب کرو لوگوں کے ساتھ، کہ اذ نادا ربہ انی مسنی الشیطان، جب ایوب نے اپنے رب سے کہا کہ یا اللہ مجھے شیطان کی طرف سے تکلیف پہنچ رہی ہے، ادباً یہ بات کہی گئی کہ اللہ کی طرف کوئی تکلیف کو منسوب کرنا ادب کے خلاف ہے، چنانچہ کہا کہ شیطان کی طرف سے مجھے تکلیف پہنچی ہے باری تعالیٰ۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہی تقریباً ملتے جلتے الفاظ میں، اور ساتھ اللہ نے طریقہ بتایا کہ آپ یوں کریں، پاؤں زمین پر مارے، یہاں سے چشمہ نکلے گا، اللہ حاضل قیاس، اس کے پانی سے غسل کرنا، پھر بعد میں اس کو پینا تو مکمل صحت یابی مل جائے گی۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے ایسے ہی کیا، اور اینڈ پر اللہ تعالیٰ نے ان کی پھر 3 خوبیاں بیان فرمائی، فرمایا انا وجدناہ صابرا، ہم نے ایوب علیہ السلام کو صبر کرنے والا پایا، پہلی بات۔ اور اگلی بات فرمائی ونعم العبد، اور وہ کیا ہی بہترین بندہ تھا۔ مزہ تو تب ہے نا کہ اللہ بندے کو کہہ دے کہ یہ بندہ بہترین، بندہ اپنی نظروں میں اپنے آپ کو بہترین سمجھتا رہے، کہتا رہے، ڈنڈورے پیٹتا رہے کہ میں بڑا بہترین ہوں، اور اللہ کی بارگاہ میں اس کی کوئی قدر و قیمت ہی نہ ہو، تو یہ اپنے منہ میاں مٹھو بننے سے تو کچھ نہیں بنتا ہے۔ مزہ تو تب ہے کہ اللہ کہہ دے، جیسے کسی کا بڑا خوبصورت شعر ہے کہ توحید تو یہ ہے خدا حشر میں کہہ دے کہ یہ بندہ 2 عالم سے خفا میرے لیے تھا، کہ اللہ خود کہہ دے کہ یار یہ بندہ میرا اتنا مخلص تھا، وفادار تھا کہ مجھے راضی کرنے کے لیے ساری دنیا کو بھی اگر ناراض کرنا پڑتا تھا تو یہ کر دیا کرتا تھا۔ تو فرمایا کہ نعم العبد، کیا ہی بہترین بندہ تھا وہ، اور فرمایا انہ اواب، وہ ہر حال میں ہماری طرف رجوع کرنے والا تھا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی زندگی کے اندر بہت سارے سبق ہیں، 3 کی طرف اشارہ کر رہا ہوں۔ پہلا سبق جو حضرت ایوب علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے کہ مشکلات، تکلیفیں، مصیبتیں صرف عام لوگوں پر نہیں آتی ہیں، خاصوں پر بھی آتی ہے۔ فرق اتنا ہے کہ عام لوگوں پر جب کوئی مشکل تکلیف آتی ہے تو قرآن بتاتا ہے بالعموم اس کی وجہ بندے کے اپنے گناہ ہوتے ہیں، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم، کہ جو مصیبت، دکھ، تکلیف، بیماری، پریشانی تمہیں آتی ہے، قرآن کہتا ہے وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی کا نتیجہ ہوتی ہے، یعنی تمہارے اپنے گناہوں کی سزا ہوتی ہے۔ کبھی اللہ اس کے ذریعے سے ان گناہوں کو معاف کرنا چاہتا ہے، کبھی تمہیں وارننگ دینا چاہتا ہے کہ تم باز آ جاؤ اس روش سے، بغاوت والی روش سے، نافرمانی والی روش سے، اور اللہ کی بندگی کے دائرے میں آ جاؤ۔ تو عام لوگوں پر بالعموم اس وجہ سے آتی ہے، لیکن خواص لوگوں کے ہاں اتنے بڑے جرائم نہیں ہوتے ہیں کہ ان کی سزا کے طور پر ایسے ہی آئے۔ وہاں کیا ہوتا ہے، وہاں اللہ ان کے درجات کو بلند کرنا چاہتا ہے، اور درجات کو بلند کرنے کے لیے پھر ان پر تکلیف، مصیبت بھیجتا ہے، اور وہ ان تکلیفوں، مصیبتوں پر بھی صبر کرتے ہیں، اور بعض اوقات تو صبر سے بھی آگے بڑھ کر شکر کرتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں ان کے درجات بلند سے بلند تر ہوتے چلے جاتے ہیں۔ تو پہلا سبق تو یہ ملتا ہے، اور دوسرا سبق یہ ملتا ہے کہ ایک سچا بندہ مومن جب ان کے پاس نعمتوں کی فراوانی ہوتی ہے، حالات پسندیدہ ہوتے ہیں، اس وقت اس کا طرز عمل کیا ہوتا ہے، سراپا شکر کی تصویر بن جاتا ہے، ان نعمتوں کے اندر ڈوب نہیں جاتا ہے، بلکہ نعمتیں دینے والے کو یاد رکھتا ہے، اور اس کی بندگی کے دائرے میں رہتے ہوئے ان کو استعمال کرتا ہے۔ اور جب کبھی تکلیف، الجھن، پریشانی آتی ہے، نعمتیں چھنتی ہیں، تو پھر کیا ہوتا ہے، پھر اس کے نتیجے کے اندر بھی انسان سراپا صبر بن جاتا ہے، شکر صبر بن جاتا ہے۔ نعمتوں کے ملنے کی حالت میں سراپا شکر، اور نعمت کے چھننے پر سراپا صبر۔ یہی بات حضور علیہ السلام نے فرمائی عجبا لامر المومن، فرمایا مومن کا حال بڑا عجیب ہے، ان امرہ کلہ لہ خیر، اس کا ہر معاملہ ہی اس کے لیے خیر ہے، ولیس ذلک لأحد الا للمؤمن،
اور یہ بات روئے زمین پر سوائے مومن کے اور کسی کو حاصل نہیں۔ فرمایا ان اصابت و سرا شکر وکانا خیر اللہ، اگر اس کو کوئی راحت آسانی پہنچتی ہے، کوئی خیر بھلائی ملتی ہے تو وہ شکر کرتا ہے، اور یہ شکر کرنا اس کے لیے بہتر ہو جاتا ہے۔ فَإِنْ أَصَابَتْهُ ضَرًّا صَبَرَ وَكَانَ خَيْرُ اللَّهِ، اور اگر اس کے کوئی تکلیف مصیبت پریشانی پہنچتی ہے پھر کیا کرتا ہے؟ صبر کرتا ہے، اور یہ صبر کرنا بھی اس کے لیے بہتر ہو جاتا ہے، اسے اللہ کے قریب کر دیتا ہے۔ تیسرا سبق اس واقعہ سے جو ہمارے سامنے آتا ہے کہ انسان کا سب کچھ بھی لٹ جائے نا تو اس کو مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ جس خدا نے چھینا ہے نا وہ پلٹ کر دوبارہ بھی لٹا سکتا ہے، اور اس کو دگنا چگنا کر کے بھی لٹا سکتا ہے۔ اس خدا ہر چیز پر جب قادر ہے، اور یہ بات صرف حضرت ایوب علیہ السلام کے لیے نہیں ہے، ہم سب کے لیے ہے کہ انسان سے چلتے چلتے زندگی میں اگر کوئی چھن بھی جائے تو اس چھننے کے اوپر مایوس ہو کر بیٹھ نہ جائے، بلکہ اللہ سے خیر کی بہتری کی امید رکھے۔ جس خدا نے لیا ہے وہ واپس لٹا سکتا ہے، اور اس سے کئی گنا بڑھا چڑھا کر بھی لٹا سکتا ہے۔ تھینکس فار واچنگ۔